یہ داستان صرف ایک قدیم کہانی نہیں بلکہ انسان کی فطرت طاقت کے نشے اور ظلم کے انجام کا آئینہ ہے یہ کہانی ہے زہاق کی اور فریدون کی قدیم زمانوں میں جب دنیا بھی اپنی پہچان بنا رہی تھی کائنات دو قوموں کے درمیان بٹی ہوئی تھی ایک طرف عقل حکمت اور روشنی کی طاقت تھی اور دوسری طرف تباہی لالچ اور اندھی خواہشات کی قوت یہی جنگ انسان کے دل کے اندر بھی جاری تھی اور اسی جنگ نے تاریخ کے سب سے خوفناک کردار کو جنم دیا زہاق کو ایران کی سرزمین پر ایک ایسا وقت بھی آیا جب جمشید نامی بادشاہ حکمران تھا اس کے دور میں امن تھا خوشحالی تھی اور انسان نے علم و ہنر میں ترقی کی بیماریوں کا علاج کپڑوں کی تیاری خوشبوؤں کی ایجاد سب کچھ اسی دور کی دے ہے دین ہے یہ سب جمشید کو اس وجہ سے حاصل تھا کہ وہ خدائی حکمت سے جڑا ہوا تھا اسی ربط کو فر کہا جاتا ہے لیکن طاقت کے ساتھ غرور آیا اور غرور نے جمشید کو اندھا کر دیا اس نے اس نے یہ ماننا شروع کر دیا کہ یہ سب کچھ اس کی اپنی وجہ سے ہے کسی اعلیٰ طاقت کی نہیں جیسے ہی یہ غرور دل میں اترا فر اس سے چھن گیا اور اس کی سلطنت کمزور ہونے لگی اسی زمانے میں عربوں کی سرزمین میں مرداس نامی ایک بادشاہ حکومت کرتا تھا وہ خدا ترس تھا لیکن اس کا بیٹا زہاق محبت سے محروم تھا زہاق طاقت شہرت اور عظمت کا بھوکا تھا اس کے دل میں ایک کھلا تھا جسے وہ گھوڑوں لشکروں اور طاقت کے خوابوں سے بھرنا چاہتا تھا یہی قلعہ شیطان کے لیے دعوت بن گیا ایک صبح ابلیس ایک دانہ بزرگ کے روپ میں زہاق کے سامنے آیا اس نے علم اور اقتدار کا لالچ دیا بس ایک شرط پر یہ اطاط اس کی کی جائے زہاق نے اپنی آزادی اپنا اختیار خود سے سوچنے کی طاقت سب کچھ شیطان کے حوالے کر دیا یہی اس کی پہلی شکست تھی ابلیس نے زہاق کو تخت دلانے کے لیے اس کے باپ کے قتل کا منصوبہ بنایا زہاق نے خود ہاتھ نہ اٹھایا لیکن خاموش رہا اور یہی خاموشی سب سے بڑا گناہ بنی باپ مارا گیا اور زہاق بادشاہ بن گیا ابلیس اس بار باورچی بن کر آیا اس نے پہلی بار گوشت پکایا زہاگ نے جب خون اور گوشت کھایا تو اس کے اندر کی درندگی جاگ اٹھی فریبلی اس نے عزت کے نام پر زہاق کے کندھوں کو چوما اور اسی لمحے دو سانپ اس کے کندھوں سے نکل آئے سانپ چیختے تڑپتے اور سکون صرف ایک چیز سے پاتے انسانی دماغ روز دو جوان قربان کیے جانے لگے صرف جان نہیں لی جاتی تھی بلکہ عقل سوچ اور انسانیت ماری جاتی تھی ایران کے لوگ جمشید کے زوال کے بعد خوف میں مبتلا تھے انہوں نے خود زہاق کو اپنا بادشاہ چن لیا یہاں پھر دوسی ہمیں ایک کڑوا سبق دیتا ہے خوف زدہ قومیں اکثر اپنے ہی ہاتھوں سے ظالم چن لیتی ہیں زہاق کی حکومت میں سچ جرم تھا اور ظالم قانون عورتیں قیدی بنی مرد خاموش اور عقل دشمن ٹھہری سام پلتے رہے اور انسان خالی ہوتے رہے ایک رات زہاق نے خواب دیکھا ایک نوجوان لوہی کی غرض کے ساتھ اسے زمین پر گرا رہا تھا اس نوجوان کا نام تھا فریدون فریدون کا باپ پہلے ہی زہاق کی نظر ہو چکا تھا لیکن اس کی ماں فرینک نے اسے چھپا کر پالا پہاڑوں میں ایک دانہ بزرگ کے سائے میں فریدون جوان ہوا طاقتور مگر منصف کاوا ایک عام لوہار تھا جس کے سترہ بیٹے زہاب کی بھیڑ چڑھ چکے تھے جب آخری بیٹا ends. بھی چھنا گیا تو کعوہ دربار میں جا گھسا ظلم ah! کے کاغذ کو پھاڑا اور بغاوت کا علم بلند کیا اس کا چرمی اپڑن انقلاب کا پرچم بن گیا فریدون کا آوہ اور عوامی لشکر زہاق کے محل تک پہنچے ایک ہی وار میں زہاق تمین بوس ہو گیا لیکن فریدون نے اسے قتل نہیں کیا اسے قد... قید کر دیا گیا کیونکہ برائی ماری نہیں جاتی قابو میں رکھی جاتی ہے فریدون بادشاہ بنا لیکن فردوسی کہتا ہے فریدون فرشتہ نہیں تھا انسان تھا اگر تم انصاف سخاوت اور سچ کا ساتھ دو تو تم بھی فریدون ہو سکتے ہو اور یاد رکھو ہر دور کا ایک زحاق ہوتا ہے سوال یہ ہے کہ تم کس کے ساتھ کھڑے ہو